السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، سیما آن لائن قرآن اکیڈمی میں ہم آپ کو ویلکم کہتے ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ میرے تمام ویورز ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو تندرستی، صحت، عافیت اور خوشحالی والی زندگیاں عطا فرمائیں اور آپ سب کی نیک دلی تمناؤں کو قبول اور منظور اور پورا فرمائیں۔ آج کا ہمارا جو لیسن ہے سورہ یاسین جو ہم ریڈ کر رہے تھے، تو ہمارا جو آج کا لیسن ہے وہ آیت نمبر 15 اور 16 ہے۔ آپ چاہیں تو پڑھنے کے ساتھ انشاءاللہ اوپر دیکھ کے بھی آپ سورہ یاد کر سکتے ہیں۔ اگر آپ حفظ کرنا چاہیں اور آپ کی خواہش ہے کہ آپ سورہ یاسین حفظ کریں، تو انشاءاللہ ان لیسنز کو سننے کے بعد آپ بہت بہترین طریقے سے سورہ یاسین حفظ کر سکتے ہیں۔ تو لیسن سٹارٹ کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا فائیو ٹائم پڑھیں گے اوپر دیکھ کے، ٹو ٹائم ہو گئے، تھری ٹائم اور۔ قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا تین دفعہ زبانی ریوائز کیجیے۔ قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا جی جہاں یہ لا لکھا ہوا آ جاتا ہے نا، اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں، یعنی ہم وقف نہیں کریں گے۔ اب ہم نے وقف کیا ہے تو پچھلے حرف کے ساتھ دوبارہ ملا کے پڑھیں گے۔ مثلنا وما انزل الرحمن من شيء مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون من شيء إن أنتم إلا تكذبون تین بار زبانی ریوائز کیجیے۔ وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون
وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون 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 جيد براني فايس كيتو قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون جزاك الله خير. اسی کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں انشاءاللہ العزیز. اگلی ویڈیو میں ملیں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو قبول فرما لے اور آپ سب کا سیکھنا بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.